السلام علیکم دنیا بھر سے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل میں۔ آزاد کشمیر میں جو گزشتہ عوامی ایکشن کمیٹی کی تحریک تھی، اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ اس میں ایک بڑے احتجاج کے بعد ہمارے دو مطالبات تسلیم کیے گئے، جس میں سے آٹے پر جو سبسڈی کا معاملہ تھا اس پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے، البتہ آٹے کی شارٹیج پیدا کی جا رہی ہے۔ اور جو دوسرا ہمارا سب سے بڑا ایشو تھا وہ تھا بجلی کے بلات کے حوالے سے۔ اس کے ضمن میں گورنمنٹ نے نوٹیفکیشن جاری کیا تھا اور باضابطہ ریٹ اور جو دیگر معاملات ہیں ایڈجسٹمنٹ، وہ سب کچھ طے پا گیا تھا۔ گزشتہ مہینے میں بھی ہم نے دیکھا کہ حکومت نے بجلی کے بلات اسی پرانے ریٹ پہ جاری کیے اور رواں ماہ میں بھی پرانے ریٹ پہ جاری کیے گئے، اور یہ منطق بیان کی گئی کہ اس مہینے میں اپریل کے بلات شامل کیے گئے ہیں، حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ ایک ماہ قبل کے بلات میں وہ شامل کیے جاتے ہیں، یعنی جون میں مئی کا جو بل ہے وہ شامل ہونا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے اس مہینے میں بھی جو ہے اپریل کے بلات کا کہا گیا ہے کہ وہ ان کی ایڈجسٹمنٹ کی گئی ہے، اور اب جو جولائی میں بل جاری ہوں گے اس میں جو ہے وہ جو حکومت اور عوامی ایکشن کمیٹی کے درمیان جو ریٹ طے ہوئے تھے اس کے مطابق بجلی کے بلات جاری کیے جائیں گے۔ ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ حکومت عوام کے ساتھ، آزاد کشمیر کی اور عوام کے ساتھ چیٹنگ کر رہی ہے، اس میں کوئی ایسی بڑی سائنس ہے نہیں۔ جو آپ نے ریٹ طے کیے ہیں، جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اس کے مطابق بجلی کے بلات جاری ہونے چاہیے تھے۔ عوامی ایکشن کمیٹی نے تمام کشمیری قوم سے اپیل کی ہے کہ وہ اس مہینے میں بجلی بلات جمع نہ کرائیں جب تک کہ ہمارے معاملات یکسو نہ ہوتے۔ ہمیں لگ رہا ہے کہ حکومت اس طرح کی جو ٹیکٹکس استعمال کر کے اس معاملے کو پھر سے الجھانا چاہتی ہے، اور خدا نہ خواستہ اگر ایسا کیا گیا تو آنے والے دنوں میں حالات مزید خراب ہو جائیں گے، اور اب کی بار اگر عوامی ایکشن کمیٹی عوام کو لے کر کیرم سے باہر نکلی تو یقیناً بڑے نقصان کا اندیشہ ہے۔ اس لیے ہماری ذمہ داران سے گزارش ہے کہ وہ اپنے جو عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو آپ نے معاملات طے کیے ہیں ان پر عمل درآمد فوری کیا جائے، اسی میں ریاست کے لیے بہتری ہے، عوام کے لیے بہتری ہے، ادروائز سب کے لیے نقصان ہوگا۔